بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹوڈے ول سٹارٹ فرام پیج 113. تدریب 40 شروع کر دیں. تدریب 40 تبادل السؤال والجواب مع زميلک كما في المثال. تیسری مشق اپنے کلیگ کے ساتھ سوالوں کا جواب دے جس طرح مثال میں دی گئی ہے. المثال الطالب الاول هذا جناح جمع التوابع. یہ سٹیمپ کی کلیکشن ہے. الطالب الثانی هذا تبع ہندی. یہ انڈین اسٹامپ ہے. جناح کا کیا مطلب ہوگا؟ کل یہ تو جامع کا کلیکشن جنا. کیا کہا تھا اس کا؟ سٹار بھی کہہ سکتی ہیں, کارنر بھی کہہ سکتی ہیں, فیبیلین بھی کہہ سکتی جی. ہیں, وارڈ بھی کہہ سکتی ہیں. ٹال جی سر. ہاذا جناح هذا جناح الخطي. ٹھیک ہے, یہ عربک رائٹنگ, یہ سوری یہ رائٹنگ کی اسٹائل ہے. هذا خطي عربي. خط عربي سر. هذا خط عربي. هذا خط عربی. یہ عربی کی خط تن تن تنوین خطن. هذا خط عربی. یہ عربی کی لیٹرز سوری رائٹنگ ہے. اب ایک بات سنیں, جب بھی کسی لفظ کے آخر میں کسرہ یا فتح یا دو کسرہ یا دو فتح آئیں تو اس کے لیے لازمی ہمارے پاس ریزن ہونا چاہیے. اگر آپ کو ریزن سمجھ نہ آئے تو خود مجھ سے پوچھا کریں. اوکے اوکے سر. جب ریزن نہیں ہوتا تب ہم یہ دمہ لگاتے ہیں. نیکسٹ. تو یہاں پہ جمعی اور توابعی میں یہاں پہ کسرہ ہے. اس لیے کہ جنا جو ہے یہ مضاف ہے اور جمعی مضاف الیہ ہے, تو اس وجہ سے ہم نے اس کے ساتھ کسرہ لگایا. اب اگلا لفظ دیکھیں, جمعی توابع. اس میں جمعی مضاف ہے اور توابع مضاف الیہ ہے. مضاف الیہ کے ساتھ ہر وقت ہم کسرہ لگاتے ہیں, اس لیے ہم نے توابع کے ساتھ کسرہ لگائی. اور جمی جنا کے لیے مضاف الیہ ہے, اس لیے ہم نے جمی کے ساتھ بھی کسرہ لگائی. اوکے جناح الصحافتی. یہ جرنلزم. اچھا سوری سوری, ہاذا جناح الصحافتی. ٹھیک ہے, جرنلزم کی اسٹال ہے, نیوز پیپر کی اسٹال ہے. یہ جرنلزم کی اسٹال ہے. ہاذا صحیفۃ عربیۃ. ہاذہ ہاذہ صحیفۃ و صحیفۃ عربیۃ. یہ عربک جرنلزم ہے. یہ عربک اخبار ہے.
صحیفہ اخبار. اور یہ صحافتی بھی تو اخبار ہی ہونی چاہیے. وہ جرنلزم میں سپیلنگ ڈیفرنٹ ہے ان دونوں کے, دیکھیں ایک میں الف ہے ایک میں یا ہے. هذا جناح الملد جناح الملابسي. جناح الملابسی, هذا جناح الملابسي یہ ڈریس کی سٹال ہے. هذا ثوب عربي یہ عربی جبہ ہے. آپ کے یہاں فجر کتنے بجے ہوتی ہے؟ جی فجر کا ٹائم کیا ہے فجر کی نماز کا؟ 4:40 کے لگ بھگ ہو جاتی ہے. اچھا 4:40, ٹھیک ہے, جلدی ہوتی ہے آپ کے یہاں سے. ٹھیک, نیکسٹ. ہذا جناح طیرانی جناح الطیرانی یہ ایویشن. ایویشن کا سٹال ہے. ایویشن کا سٹال ہے. ہذا طائرات ہذہ طائرات سعودیات یہ سعودی ایویشن ہے. یہ سعودی جہاز ہے. جہاز طائرانی یہ ایویشن اور یہ طائرات جہاز. ہذا طائرات سعودیات یہ عربک سوری سعودی جہاز ہے. ہذا جناح الکتبی یہ بکس کی اسٹال ہے. ہذا کتاب علمی یہ سائنس کی کتابیں ہیں. کتاب ہے, کتاب کا مطلب ہے ون بک. ہاں یہ سائنس کی بک ہے. ہذا جناح التدبیر المنزلی یہ ہاؤس کیپنگ کی اسٹال ہے. ہذا طعام صینی یہ چائنیز فوڈ ہے. التدریب الرابع حول كما في المثال. چوتھی مشق حول کیا ہے یہ سر؟ حول حول چینج تبدیل کریں. چینج کریں جس طرح مثالوں میں دی گئی. کنورٹ کریں جیسا مثال میں کیا گیا ہے. المثال الطالب الاول ایا جمیعت جمیعت ایا جمیعت تختارو کون سی گروپ کون سا گروپ آپ کریں گے اور کرو گے. کون سی بک گروپ جی آر یو جی آر او یو پی آپ کون سی گروپ چوز کریں گی کرو گے مذکر کے لیے. کریں گے. الطالب الثانی ایا جمیعت تحترین آپ کون سی گروپ چوز کریں گی. تو یہ پہلا سوال مذکر کو ہم لڑکے کو کہتے ہیں اور دوسرا سوال ہم لڑکی کو کہتے ہیں. اوکے اوکے سر. باقی آپ کو کسرہ کا ریزن پتہ ہونا چاہیے, اگر نہیں پتہ تو پوچھ لینا. نیکسٹ. یہ سبھی کو کوشچن بنانی ہوگی. نہیں یہ آنسر دینی.
نہیں، جمعیت سوال پوچھنے آپ نے، پہلا سوال آپ نے ایک لڑکے سے پوچھنے اور دوسرا سوال ایک لڑکی سے پوچھنے، دو سوال پوچھنے. جمعیت تختارو، آپ کون سی گروپ چوز کریں گے؟ جمعیت فاکہت، نہیں یہ کیا ہوگا؟ ایا فاکہت تختارو، آپ کون سا فروٹ چوز کریں گے، پسند کریں گے؟ اوکے، ایا فاکہت تختارو، ایا ایا فاکہت تختارین، او سوری یہاں پہ تاکلو کا اس نے لکھا ہوا ہے، تو ایا فاکہت تاکلو، ایا فاکہت تاکلین. اوکے اوکے سر، ایا فاکہت تاکلو، ایا فاکہت تاکلین، آپ کون سی فروٹ کھائیں گے؟ ٹھیک ہے، ایا کتاب، کتاب تقرأ، ٹھیک ہے، ایا کتاب تقرأين، ایا صلاة تصلي، ایا صلاة تصلين، ایا مواد تدرس، ایا مواد ہوگا، یہ مواد کے مطلب کیا ہوگا سر؟ مواد کا مطلب ہے سبجیکٹس، آپ کہہ سکتی ہیں. ایا مواد تدرس، ایا مواد تدرسین، ایا قلم تريد، ایا قلم تريدين، ایا صحيفه تطلب، ایا صحيفه تطلبين، التدريب الخامس، تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال، پانچویں مشق، سوالوں کے جواب دے اپنے کلیگ کے ساتھ جس طرح مثال میں دی گئی. المثال، الطالب الاول کم ساعات تقرأ فی اليوم، آپ کتنے گھنٹے پڑھتے ہیں دن میں؟ الطالب الثانی، اقرأ ثلاثہ ساعات تقریبا، میں تین گھنٹے تقریبا پڑھتا ہوں. کم ساعات ینام فی اليوم، ینام وہ سوتا ہے، تنام، ینام آپ سوتے ہیں جی، کم ساعات تنام فی اليوم، آپ کتنے گھنٹے دن میں سوتے ہیں؟ انام سبع ساعات تقریبا، میں سات گھنٹے تقریباً سوتا ہوں. کم ساعتاً تدرس فی اليوم، ادرس ست ساعات تقریباً، کم ساعتاً ينتظر، تنتظر، یہ کیا ہوا سر؟ آپ کتنے گھنٹے انتظار کرتے ہیں؟ اوکے، کم ساعات تنتظر فی اليوم، انتظر اربع ساعات تقریبا، کم ساعات تدرس فی اليوم،
أدرس 5 ساعات تقريبا. كم ساعة تعمل في اليوم؟ أعمل 8 ساعات تقريبا. كم ساعة تكتب في اليوم؟ أكتب 3 ساعات تقريبا. التدريب السادس تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. حتمش سوالوں کے جواب اپنے کولی کے ساتھ ایکسچینج کریں جس طرح مثال میں دی گئی ہے. المثال الطالب الاول هل لديك مكتبۃ؟ کیا آپ کے پاس لائبریری ہے؟ الطالب الثانی نعم لدي مكتبۃ کبیرۃ، ہاں میرے پاس بڑی لائبریری ہے. هل لديك ساعات؟ کیا آپ کے پاس گھڑی ہے؟ نعم لدي ساعات جميلة، میرے پاس خوبصورت گھڑی ہے. هل لديك ملابس؟ کیا آپ کے پاس ڈریس ہے؟ نعم لدي ملابس كثيرة، ہاں میرے پاس کافی سارے ڈریسز ہیں. هل لديك قلم؟ کیا آپ کے پاس قلم ہے؟ نعم لدي قلم غالي، ہاں میرے پاس ایکسپینسو قلم ہے. هل لديك ثوب؟ کیا آپ کے پاس ثوبے ہیں؟ نعم لدي ثوب ابيض، ہاں میرے پاس وائٹ صوبے ہیں. هل لديك قميص؟ کیا آپ کے پاس قميص ہے؟ نعم لدي قميص ازرق، میرے پاس بلو شرٹ ہے. هل لديك معزم؟ کیا آپ کے پاس ڈکشنری ہے؟ نعم لدي معزم عربي، ہاں میرے پاس عربک ڈکشنری ہے. ملاحظ التراکیبی، یہ کیا ہوا؟ ملاحظ کہتے ہیں سمری، التراکیب سٹرکچرز، سمری آف سٹرکچرز، سمری آف. هل لديك مكتبۃ؟ کیا آپ کے پاس لائبریری ہے؟ هل لديك ساعات؟ هل لديك قلم؟ کیا آپ کے پاس لائبریری ہے، گھڑی ہے، قلم ہے، ڈکشنری ہے؟ یہ مذکر کے لیے اور مؤنث کے لیے. هل لديك مكتبۃ؟ هل لديك ساعات؟ هل لديك قلم؟ هل لديك معزم؟ كم ساعات تقرأ في اليوم؟ آپ دن میں کتنے گھنٹے پڑھتے ہیں؟ كم ساعات تنام في اليوم؟ كم ساعات تعمل في اليوم؟ كم ساعات تدرس في اليوم؟ لدي مكتبة كبيرة، میرے پاس بڑی لائبریری ہے. لدي ساعات جميلة، لدي ملابس كثيرة، لدي قلم غال، ٹھیک ہے، لدي ثوب ابيض. یہ دیکھیں آپ، کبیرتن، جمیلتن، کثیرتن کے ساتھ تنوین ہے، لیکن غالین کے ساتھ کسرہ والی تنوین ہے، اب یہ جو کے ساتھ صرف ایک دمہ ہے، یہ فرق کیوں ہے؟
اس کی ریزن پتہ ہے آپ کو؟ یہ اس کی کوالٹی نہیں ہے نا. کوالٹی ہے, سب کی سب کوالٹی ہے, پانچوں کے پانچ. کلرس یہ جو لفظ ہے اب یزو, یہ افعلو کے پیٹرن پر ہے اور افعلو کا پیٹرن ممنوع من الصرف ہوتا ہے, اس لیے ہم تنوین نہیں لگا سکتے. اوکے, اب غالین میں کیا مسئلہ ہے پھر؟ اس کے ساتھ ہم نے دو کسرہ کیوں لگائی ہیں؟ یہ ہم نے درست لوگوں تربیت میں پڑھا تھا, یہ لفظ اصل میں غالین ہے, ہم نے یا کو ہٹا دیتے ہیں اور اس کو سمپل کر دیتے ہیں غالین, اس لیے ہم نے یہاں پہ دو دمہ نہیں لگائی, دو کسر لگائی ہیں, کیونکہ یہ لفظ اصلی حالت میں نہیں ہے. اوکے اوکے سر. نیکسٹ, اقرأ ثلاث ساعات تقریبا, انام سبع ساعات تقریبا, عمل ثمانية ساعات تقریبا, ادرس خمس ساعات تقریبا, هل زرت معرض الهوايات, کیا آپ نے ایگزیبیشن وزٹ کیا, هل شربت القهوة, هل اكلت الفاكهة, هل سمعت الأذان, ما زرته, آپ نے کیا وزٹ کیا؟ ما زرته, میں نے اسے وزٹ نہیں کیا, سوری نہیں کیا, یہاں پہ ما نہیں کے معنی میں. بالکل, یہ ماضی کے جملے میں ما کا مطلب ہوتا ہے نہیں. ما قرأته, ما شربتها, ما أكلتها, هذا طبع هندي, یہ انڈین اسٹامپ ہے, هذا خط عربي, یہ عربک رائٹنگ ہے, هذه صحيفة عربيات, یہ عربک اخبار ہے, ٹھیک ہے, اخبار ہے, هذه طائرة سعودية, یہ سعودی پلین ہے, هذا جناح جمع الطوابع, یہ اسٹامپ کلیکشن کی اسٹال ہے, هذا جناح الخط العربی, یہ عربک رائٹنگ کی اسٹال ہے, هذا جناح الصحافات, یہ جرنلزم کی اسٹال ہے, هذا جناح طائرانی, یہ ایویشن کی اسٹال ہے, هوايات القراءة, میری ہابی ریڈنگ ہے, هوايات السفر, میری ہابی ٹریولنگ ہے, هوايات الرحلة, رحلات, میری ہابی جرنی ہے, ایا جمعیتن تختارو اور تخترینا, آپ کیا چاہتے ہیں, وچ گروپ ول یو چوز,
which group will you choose? تختاروا for masculine and تختارينا for feminine. أي فاكهة تأكلوا for masculine and تأكلين for feminine. أي كتاب تقرأ for masculine and تقرأين for feminine. نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ ہم یہاں سے شروع کریں گے. کوئی سوال ہے تو پوچھ لیں.